راستہ دیا ان پر سٹیٹ فائر کیا شاہ فیصل کے تین بچوں کے سینے پر گولی لگی ہے. ورنہ یہ اس نے ابھی صرف بوری والوں کو دیکھا ہے, مدینے والوں کو دیکھا ہی نہیں ہے. میں کہتا ہوں منٹ نہیں لگے گا, تو اپنے تھانے سے نکل گیا تو میں سید کا بیٹا نہیں ہوں. تو نے ختم نبوت والوں پر گولی چلائی ہے. کل ہم نے مطالبہ کیا اس کے خلاف ایف آئی آر کٹائی جائے, قانونی چارہ جوئی کی جائے اور اس کو بے نقاب کیا جائے, بات سامنے لائی جائے. ورنہ پھر آئے جی سن سے ہم مطالبہ کرتے ہیں شہر کی ذمہ داری آپ پر ہے. جن بچوں کے سینے پر گولیاں لگی, جن کی ٹانگوں پر گولیاں لگی, ان کے بارے میں بولنا ہمارا حق ہے. وہ عقیدہ ختم نبوت کے لیے ہم کہنا چاہتے ہیں کہ ایک ایس ایس پی کی اوقات کیا ہے کہ وہ سٹیٹ گولی چلائے. ہم وردیوں کے خلاف نہیں, ہم پولیس کو سلام پیش کرتے ہیں, لیکن پولیس کی وردیوں کے اندر جو دیوز گھسے ہوئے ہیں اس کو ہم نہیں مانتے. پولیس ہمارے ملک کا ادارہ ہے, ہم احترام کرتے ہیں. اب ہم رینجرز بی جی رینجرز سے بات کرتے ہیں, فوج پاکستان سے بات کرتے ہیں. شار فیصل پر سٹیٹ فائرنگ کرنے والے لو, ہم کہہ رہے ہیں پکڑو. پھر کوئی غازی آیا غلام ہے غلام.